السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیوٹیفل پیپل، کیا حال ہے؟ ویلکم بیک ہو گیا ایک نیو ولاگ میں. کیا حال ہے یار؟ آج کا ولاگ نا بہت باقی ولاگ سے بہت زیادہ ڈیفرنٹ ہونے والا ہے. اچھا آج کا ولاگ الحمدللہ رب العالمین ایک بھائی کی طرف سے، پتا کہ اللہ پاک اس کے عزت فرمائے، اس کے رزق میں برکت عطا فرمائے. اس پیارے پیارے بھائی نے کہا ہے کہ آپ لوگ اپنا ریسٹورینٹ، میں آپ لوگوں کو پیمنٹ کرتا ہوں، تو اللہ کے لیے کچھ لوگوں کو آپ لوگ کھانا کھلا. رمضان کا ایک تو تقدس مہینہ ہے، اس میں برکات سے کتنے گنا زیادہ بڑھ جاتے. اس نے کہا کہ ایسا کرو یار، آپ لوگ ریسٹورینٹ ہے تو میں پیسے دیتا ہوں، آپ لوگ جا کے لوگوں کو کھانا کھلاؤ اور انشاءاللہ عزوجل مجھے بھی اجر ملے، آپ کو بھی اجر. میں نے کہا کیوں نہیں یار، اتنی اچھی بات. ہم لوگ نکلے ہیں پہلے چاول لینے کے لیے، بریانی ڈسٹریبیوٹ کیجیے لوگوں کے اندر. میں نے یہ باتیں میں کر رہا ہوں، نہیں کوئی کہ میں دکھاوا کر، مطلب یہ کہ انشاءاللہ کسی کو موٹیویشن ملے کہ اللہ کرے وہ بھی ایسا کرے. خیر میرے ساتھ آج بچے پارٹی موجود، یہ ہے اروا، عبد المعیز، خولا اور لبابا. ماشاءاللہ تین بیٹیاں ایک بیٹا، الحمدللہ رب العالمین. ہم لوگ کیا بات ہے سر، کیا بات، یہ بات ہے چوتھی گھر پہ سو رہی ہے نا، تو ابھی ہم لوگ نکلے پڑے الحمد للہ رب العالمین کہ ہم لوگ چاول خرید لیں، چکن وغیرہ ہم لوگ خرید چکے ہیں. ہم لوگ یہ سارا ڈلیور کریں گے اپنے کیفیٹیریا میں، پھر وہاں پہ اس کی میکنگ کی جائے گی انشاءاللہ عزوجل. کوشش کروں گا میکنگ بھی دیکھیں، اس کے بعد انشاءاللہ ہم لوگ اللہ کے بندوں کو اللہ کی رضا کی خاطر انشاءاللہ ان کو یہ پہنچائیں گے. تو بنے رہیں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ، لائک سبسکرائب فالو چلو کرتے ہیں. کبھی اس طرح کی گاڑی چلائی ہے؟ دو میرے یہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک یہ پیچھے ماشا سو گیا، اور یہ چھوٹی جو سب سے چھوٹا پیس ہے نا، یہ کہہ رہی ہے کہ میں نے بابا آپ کی گود میں بیٹھ کے. میں نے کہا بیٹے مینوئل گاڑی ہے تو میں کیسے چلاؤں گا؟ کہتی ہے مجھے نہیں پتا، آپ کو بٹھانا ہے. بیٹی کا نام ہے اروا. اروا کچھ کہنا چاہیں گے سب کو؟ کیا کہنا ہے؟ بب کر لیں بابا. سو بھائی گاڑی کا جو پیٹرول ہے وہ بھی بالکل ای کے برابر ہو گیا، یہاں پہ لکھا ہے 53 رینج ہے. تو ابھی یہاں ساتھ ہی نا پیٹرول پمپ ہے، تو ابھی ہم پہلے جا کے سامان شامان تو لے لیا، پیٹرول بھراتے ہیں. بچے آرام سے آرام سے آرام سے، کیوں رو رہے ہو؟ کیوں رو رہے ہو؟ کیوں رو رہے ہو؟ سو جی ہم تو آ چکے ہیں اپنے کیفیٹیریا پہ. جیسے کہ میں نے بولا تھا کہ آج ہم لوگوں نے کھانا ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے، تو ابھی یہ کیفیٹیریا کھل چکا ہے، مطلب کہ اور اندر تیاری شاعری ہو رہی ہے. آپ کو دکھاتے ہیں کہ جو بھائی بریانی شریانی بن رہی ہے کیسی بن رہی ہے، پھر انشاءاللہ اس کی پیکنگ وغیرہ، اور اس کے بعد پھر ہم تقسیم کریں گے. اللہ قبول فرمائے یار، اللہ پاک ریاکاری سے بچائے، قبول فرمائے. ممتاز بھائی یہ لے کے جا رہے ہیں تیل بنانے کے لیے. السلام علیکم ممتاز بھائی، کہاں تک پہنچا؟ اور بس میں بھی آ رہا ہوں انشاءاللہ. وعلیکم السلام، ماشاء اللہ انزلہ بھائی فل مین نیٹ ورک. ہاں پکا سیر ہے. آپ لوگوں کو میں نے نا کیفیٹیریا کے ہر بندے سے ملوا دے، نہیں ملوایا تو ہمارے شاکر بھائی سے نہیں ملوایا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، شاکر بھائی بھی افطاری سے پہلے ماشاء اللہ پیڑے تیار کر رہے ہیں کہ جو امت آئے پھر روٹی ان شاء اللہ ان کو جلدی جلدی مل جائے. وعلیکم السلام. نیند میں شاکر بھائی، روزہ لگا ہوا شاکر بھائی کے ساتھ بھی سے. ماشاء اللہ پتیلا چڑھ چکا ہے اور اس کے اندر ماشاء اللہ مرغی وغیرہ ڈال دی گئی ہے، جیسے بھی اس میں چاول ڈالیں گے ان شاء اللہ. ماشاء اللہ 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 اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ. ابھی ہماری الحمد للہ رب العالمین جو ہم نے تقسیم کرنا ہے اس کے پارسل آ گئے ہیں، ابھی ہم انشاءاللہ یہ پارسل رکھ کے اور تیاری شیاری کریں گے انشاءاللہ. بھائی دیکھو نیند سے ہم نے فل اٹھایا ہوا ہے بےچارے کو، یار اللہ اجر ان کو بھی دے تاکہ یار ان کی بھی ہے خیر اس میں، پھر ہم نا لوگ کو کھانا دیں گے. ماشاء اللہ دیکھیں بریانی بھائی کی سر ریڈی بھی آ رہی ہے، سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بس یہیں پار کر دو، یہیں پار کر دو. یہ ماشاء اللہ عبد الوہاب بھائی لگے ہوئے ہیں، ماشاء اللہ الحمد للہ رب العالمین سارا ختم ہو گیا. ماشاء اللہ بہت زیادہ لوگ آئے ہوئے تھے، الحمد للہ رب العالمین اللہ کرم میں شکر احسان سارا ختم ہو گیا. ممتاز بھائی نے بھائی ان کا اللہ اجر عظیم عطا فرمائے کہ انہوں نے یار ماشاء اللہ اتنا زیادہ بنایا.
تم نے تقسیم کیا نا یار تمہیں انشاءاللہ ضرور اجر ملے گا انشاءاللہ تو میں نے بھی جیسے تقسیم کیا ماشاءاللہ افطار کا وقت قریب ہو گیا الحمدللہ رب العالمین کریم کھجور ماشاءاللہ دہی بھلے سموسہ چاٹ آلو پالک بھوک لگ رہی ہے بہت زیادہ بھوک لگ رہی ہے کیا کیا تمہیں جو بھوک لگ رہی ہے ماشاء اللہ ٹماٹر کاٹا ہے ارے تو پھر یہ تو کام سارے اس نے کیا ہے بس کچھ بھی نہیں بس کوئی بات انگلی کٹا کے شہیدوں کا نام وہ تو سویا ہوا تھا وہ تو اٹھا ہی نہیں ہے صحیح میں اٹھا ہوں میں محنت مشقت کی ہے اپنے محنتی لڑکا ہمارا بس اللہ قبول کر فرمائے گا اللہ قبول فرمائے انشاءاللہ یہ ماشاءاللہ مسجد ہے ہم نے نماز پڑھی ماشاءاللہ الحمد للہ رب العالمین ہم لوگوں نے مغرب کی نماز ادا کر لی الحمد للہ افطاری بھی کی ماشاء اللہ ماشاء اللہ آج بہت ہی مزہ ہے الحمد للہ رب العالمین اللہ پاک ایسا کرے ہمیں روز یہ چیزیں تقسیم کرنے والا بنا دے الحمد للہ رب العالمین باقی ماشاء اللہ یار ان لڑکوں کا بہت زیادہ یار بہت بہت شکریہ ان لڑکوں نے بہت زیادہ ہیلپ کی ماشاء اللہ اس کار خیر میں اور ہاں جو سب سے بڑی بات تھی الحمد للہ ساری چیز ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ جو تھا یہ ایک بھائی نے الحمد للہ رب العالمین میں کہا تھا کہ آپ بناؤ ان شاء اللہ عزوجل اس نے کہا تھا کہ اللہ کے راستے کے لیے یہ میں کروں گا ہم نے بھی اپنا حصہ ڈالا اچھے سے اچھے کرنے کی کوشش کی اللہ قبول فرمائے اور اللہ ہم سب کو دینے والا بنائے لینے والا نہ بنائے باقی خیال رکھے بہت سارا ان شاء اللہ ملتے ہیں نیو ولاگ میں آج یہ ولاگ بہت چھوٹا تھا جی کیا ہوا یہ بہت چھوٹا ولاگ تھا یہ بہت چھوٹا سا ولاگ تھا ان شاء اللہ ملتے ہیں نیو ولاگ سے تب تک خیال رکھے اپنا اللہ حافظ Get away